ਪੱਛੀ ਮੈਂ ਤੇ ਉਹ ਪੱਛੀ ਮੈਂ ਸੌਣ ਬੰਦ ਰਹਿ ਗਿਆ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਤਾਂ ਕੰਮ ਬਣ ਗਿਆ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਤੇ ਮੈਂ 20 ਮਿੰਟ ਪੜਨਾ ਲੋਕੋ ਲਜਪਾਲ ਨਬੀ ਇੱਥੇ ਠੀਕ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਲੋਕੋ ਲਜਪਾਲ ਨਬੀ ਦੁਨੀਆ ਪਿਆ ਫਨ ਕਾਬੇ ਸੁਮਲਿਦਾ ਨਬੀ ਬਕਰੀ ਵਾ ਉਮਰ ਵਾ ਅਲੀ
پڑھنا قبول منظور فرمائے لگتا ہے میرا ٹائم ختم ہو چکا ہے کرچے مجھے کسی نے روکا نہیں ہے لیکن میرے بعد پڑھنے والے اور بھی بہت موجود ہیں لیکن یہ بزرگوں کی نظر شفقت ہے کہ میں نے اتنا سفر کیا 12 گھنٹوں کا سفر کیا اللہ کی قسم جب گاڑی سے اترا تو جی کرتا تھا آج مار جاؤں گا جب اللہ والوں کے چہرے دیکھے تو میں نے کہا آج تک جاؤں گا جب روحانیت کے سمندر کی ٹھاٹ دیکھی تو عشق تیرنے لگا جب آنکھ بند ہوئی تو کنارہ مدینہ شریف ہو جائے اور یوں محسوس ہوتا ہے کہ یہ نقشبندیوں کی محفل ایسی محفل ہے جیسے کیا بات ہے اس کی کوئی حد نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ پیر صاحب کا سایہ اور آپ پر اور بندے نذیر پر تا دیر سلامت رکھے میری